गुमराह लोग। इमाम अजल हजरत सैयदना शेख अबू तालिब मक्की अलैहि रहमतुल्लाहि कवी फरमाते हैं, हमने जो कुछ जिक्र किया है उसकी सेहत पर दलील ये है कि हद से तजावुज करने वाले खौफ की ये तीसरी सूरत अक्सर अहले बसरा, अहले अब्बादान और अस्करियीन में पाई गई। इनका मजहब कदरिया था। ये कौल बिल लुत्फ, तफवीज़ मशीयत और तकदीम इस्तिताअत के कायल थे। इनमें शामिल तबकात ये हैं: अमरू के मानने वाले जिन्हें अमरिया कहा जाता है, अब्बाद के शिया हजरात जिन्हें अब्बादिया कहा जाता है, हिशाम फौती के मानने वाले जिन्हें फौतिया कहा जाता है, इब्ने अता गजाली के मानने वाले जिन्हें अतविया कहा जाता है। तैमिया के मानने वाले भी इन्हीं लोगों में शामिल हैं। इन्होंने निस्फ तकदीर का इनकार किया था। इसी तरह मनाजलिया फिरका है जो दो मर्तबों में से एक मर्तबे को मानते और कहते कि जिस कदर कोई किसी काम की कुदरत रखता है वही उस पर लाजिम है और जो काम कोई कर सकता है वही करे। इन सब लोगों को असबाब पर एतमाद से पहले अपने कसबो अमल की तरफ देखने की आजमाइश में मुब्तला किया गया और यह आजमाइश ही उन पर हिजाब बारी ताला का सबब बन गई। उन लोगों ने अमन और फरेब से राह फरार इख्तियार की, मगर दोनों से भी बड़ी आजमाइशों यानी मायूसी और नाउम्मीदी के शिकार हो गए और इस तरह कबीरा गुनाहों के खौफ से भागकर उनसे भी बड़े कबीरा गुनाहों के मुर्तकिब हो गए। खारजी जहन्नम के कुत्ते हैं। उन लोगों की मिसाल खारजियों जैसी है जिन्होंने अपनी समझ के मुताबिक बुराई को मिटाने के लिए तलवार के जरिए अइम्मा हक के खिलाफ बगावत की, मगर उससे भी बड़ी बुराई का शिकार हो गए, यानी अइम्मा हुदा को काफिर कहने लगे, उनकी हुक्मरानी मानने से इनकार कर दिया और सगीरा गुनाहों की वजह से तकरीबन पूरी उम्मत को काफिर करार दे दिया। ये सबसे बड़ी बिदअत थी और ये लोग जहन्नम के कुत्ते हैं। मुअतजिला, इन्हीं की मिसल मुअतजिला भी हैं जिन्होंने मुर्जिया के इस तरीक से राह फरार इख्तियार की कि मुवहिदीन जहन्नम में नहीं जाएंगे। इन्होंने साबित किया कि मुवहिदीन भी अजाब का शिकार होंगे जबकि फासिकीन हमेशा जहन्नम में रहेंगे। ये लोग मुर्जिया की हद से तजावुज कर गए और उनसे भी बढ़ गए, जैसा कि उन्होंने अहले सुन्नत के तरीक से तजावुज किया मगर इनसे कम ही किया। तमाम बिदअती बगावत को जायज समझते हैं। शेख हजरत सैयदना अबू मोहम्मद सहल तुस्तरी अलैहि रहमतुल्लाहि कवी फरमाते हैं, तमाम बिदअती लोग बादशाह वक्त के खिलाफ बगावत को जायज समझते हैं, उम्मत के खिलाफ हथियार उठाने को दुरुस्त जानते हैं और इमामों को काफिर कहते हैं। हुदूद खौफ से तजावुज करने के एतबार से ये हालत सबसे नुकसानदेह है। गोया ये अल्लाह अज़्ज़ व जल की हुदूद और उसके अहकाम से तजावुज करना है, जैसा कि फरमान बारी ताला है, क़द जअलल्लाहु लिकुल्लि शैइन क़दरा। तर्जुमा, बेशक अल्लाह ने हर चीज का एक अंदाजा रखा है। एक मकाम पर इरशाद फरमाया, वमन यतअद्द हुदूदल्लाहि फ़क़द ज़लमा नफ़्सहु। तर्जुमा, और जो अल्लाह की हुदूद से आगे बढ़ा बेशक उसने अपनी जान पर जुल्म किया। मुअतदिल राह अपनाओ। अमीरुल मोमिनीन हजरत सैयदना अलीयुल मुर्तजा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम फरमाते हैं कि दरमियानी रास्ता इख्तियार करो कि जिसकी तरफ गुलू करने वाले को लौटना पड़ता है और कुर्ब चाहने वाले को बुलंद होना पड़ता है। इमाम अजल हजरत सैयदना शेख अबू तालिब मक्की अलैहि रहमतुल्लाहि कवी फरमाते हैं, अमीरुल मोमिनीन हजरत सैयदना अलीयुल मुर्तजा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम ने क्या खूब बात कही है, जो इफरात व तफरीत से पाक है और यही अहले सुन्नत का तरीका और अहले मारिफत का मजहब है। इल्म रब्बानी की हकीकत क्या है? उम्मीद की सच्चाई और उसके सबब खौफ का एतदाल ही इल्म रब्बानी की हकीकत है। किसी शय में हद से तजावुज करना गोया उसमें कमी और कोताही का मुर्तकिब होना है और सच्चा मोमिन खौफ व रिजा के दरमियान एतदाल में रहता है।
جیسا کہ مروی ہے اگر مومن کے خوف و رجا کا وزن کیا جائے تو دونوں کا وزن برابر ہوگا۔ الغرض وہ خوف جو موت کی وجہ سے نفس کو ہلاک کرنے والا اور عقل کو ختم کرنے والا ہے، وہ اس خوف سے بہتر ہے جس میں نا امیدی اور مایوسی پائی جاتی ہے، کیونکہ ایسا خوف علم کو ختم کرنے والا، بندے کو اس کے مقام سے گرانے والا اور کبیرہ گناہوں میں مبتلا کرنے والا ہوتا ہے۔ اس لیے کہ بعض اوقات گناہ کبیرہ نہیں ہوتے، مگر ان میں پائی جانے والی مایوسی اور نا امیدی انہیں کبیرہ بنا دیتی ہے، لہذا یہ مایوسی گناہوں سے بھی بدتر ہے۔ اس بنا پر خوف کے یہ دونوں مقام ایسے ہیں جہاں کوئی علم حاصل ہوتا ہے، نہ کشف کی بنا پر کوئی مشاہدہ ہوتا ہے، بلکہ یہ وجدان کی اس قوت سے تعلق رکھتے ہیں جو پتا کو جلا کر نفس کی ہلاکت کا باعث بنتی ہے۔ اس مقام پر بندے کی عقل کا ختم ہو جانا اور عالم دیوانگی میں حیران رہنا اسے مقرب فرشتوں کے درجے پر فائز کر دیتا ہے، اور اس کا شمار اہل کرب میں ہونے لگتا ہے، کیونکہ یہ لوگ جدائی کے غم میں مبتلا ہوتے ہیں اور مقرب فرشتوں کی طرح کسی اور مقام کی طرف منتقل نہیں ہوتے۔ خوف و رجا کی بہت بڑی عظمت ہے۔ رجا کی اصل اور فضیلت یہ ہے کہ علماء ربانیین رحمہم اللہ المبین کے نزدیک عظیم رجا وہ ہے جو عظیم خوف کے مشابہ ہو، یعنی بنا کو معتدل رکھے اور دونوں مقاموں کے درمیان یکسانیت پیدا کرے۔ لہذا صفات کے خوف کے مشاہدہ سے پیدا ہونے والا خوف ان کے دلوں پر نمایاں ہو کر انہیں غم میں مبتلا کر دیتا ہے۔ اس کے بعد عظیم رجا ظاہر ہوتی ہے جو اخلاق لطیفہ کے مشاہدے کے ساتھ ساتھ انہیں راحت و سکون سے بھی نوازتی ہے۔ اسی طرح جب ان کے دلوں پر کوئی ایسا خوف طاری ہوتا ہے کہ جس سے وہ بارگاہ ربوبیت سے ڈر کر بھاگنے لگے، تو اس کے ساتھ ہی رجا ان پر ظاہر ہو جاتی ہے، جس سے ان کے دل بارگاہ ربوبیت سے مانوس ہو جاتے ہیں، اور اس طرح ان کی صفات میں اعتدال رہتا ہے، اور صفات باری تعالیٰ کے کسی معنی کا مشاہدہ کرنے سے ان کے مقامات میں بھی یکسانیت قائم رہتی ہے، کیونکہ ذات باری تعالیٰ کا مقام استوا کامل ہے۔ چنانچہ ان کے دل خوف و رجا کے درمیان ترازو کے اس کانٹے کی مثل ہو جاتے ہیں جو دو پلڑوں کے درمیان ہوتا ہے، یا یہ اس پرندے کی طرح ہو جاتے ہیں جس کا جسم دو پروں کے درمیان سیدھا ہوتا ہے۔ اس کیفیت کا سبب مشاہدہ وصف اور ظہور آزمائش و انعامات کا تقاضا پیدا ہونا ہے۔ پھر خوف رجا کو اٹھا لیتا ہے اور رجا خوف پر غالب آ جاتی ہے، اور اس طرح یہ دونوں قلب کی وسعت و قوت میں جاری ہو کر غائب ہو جاتے ہیں، کیونکہ قلب کی قوت، وسعت اور قدرت اللہ عز و جل کی پیدا کردہ ہوتی ہے۔ دل کا ارادہ منفرد ہونا کیا ہے؟ دو معنوں کی وجہ سے دل کا ارادہ منفرد ہو جاتا ہے۔ وہ یکتا ذات کے مشاہدے میں مصروف رہتا ہے، اور اس طرح اس پر بھی وہی حکم لگا دیا جاتا ہے جیسا کہ اللہ عز و جل کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، تیری ہی مدد سے شر سے بچتا ہوں، تیری ہی مدد سے بات کرتا ہوں، اور تیری ہی مدد سے آگے بڑھ رہا ہوں۔ اسی طرح آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اللہ عز و جل کے مشاہدہ کی عظمت اور اس کے نفاذ علم کا مشاہدہ کیا تو یہ دعا مانگی، اے اللہ عز و جل، میں تجھ سے تیری پناہ طلب کرتا ہوں۔ ایک روایت میں ہے الا کل شیء ما خلق اللہ باطل، یعنی اللہ عز و جل کے سوا ہر چیز باطل ہے۔ ایسا آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے حال فنا کے بعد مقام بقا پا کر ارشاد فرمایا۔ اس وقت آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اللہ عز و جل کا فرمان عالی شان سماعت فرمایا، کل من علیہا فان ویبقى وجہ ربک، ترجمہ زمین پر جتنے ہیں سب کو فنا ہے اور باقی ہے تمہارے رب کی ذات۔ اسی طرح ایک مشہور روایت میں ہے کہ اللہ عز و جل کا فرمان ہے، میری رحمت آسمان کی وسعت میں سما سکتی ہے نہ زمین کی وسعت میں، البتہ میرے اس مومن بندے کے دل میں سما جاتی ہے۔ اللہ عز و جل کی رحمت بندے مومن کے قلب میں سمانے سے مراد یہ ہے کہ مومن بندے کا دل اللہ عز و جل پر ایمان کے سبب اس کی محبت و معرفت کو سمانے کی وسعت رکھتا ہے، جو شکر گزار، نرم مزاج اور پرسکون ہوتا ہے۔